السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، میری امت میں 30 جھوٹے ہوں گے جن میں ہر ایک نبی ہونے کا دعویٰ کرے گا، جبکہ میں خاتم النبیین ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں. روایت ابو داؤد نمبر 4252. آج کی اس ریکارڈنگ کا مقصد محترم جناب زویب سہروردی صاحب، جو کہ لاہور سے وابستہ ہیں، انہوں نے مجھے ایک چیز بھیجی جس میں ذکر تھا کہ قادیانیوں کا قرآن آ گیا ہے، خدارا پلے سٹور پہ جا کے اسے رپورٹ کیجئے. تو میں نے خود تحقیق کی اور اسے پایا. آپ سب پلے سٹور پہ جا کر لکھ سکتے ہیں دا ہولی قرآن عربک سلیش انگلش. تو چوتھے نمبر پر جس کی ریٹنگ ابھی 4.3 ہے اور بہت تیزی سے یہ قرآن پھیل رہا ہے، اسے شائع کیا گیا ہے. اس کا ترجمہ تبدیل ہے، جیسے کہ ہم سب قرآن پڑھتے ہیں جس میں اللہ کے نبی کا آخری ہونے کا ذکر بارہا جگہ آیا ہے. آپ سب جانتے ہیں وہ آیتیں نکال دی گئی ہیں، وہ ترجمہ نکال دیا گیا ہے. آپ اسے دیکھ سکتے ہیں. اس کے مؤلف، اس کے لکھنے والے احمدیہ مسلم کمیونٹی والے ہیں، اور یہ بہت تیزی سے اس قرآن کی، جھوٹے قرآن کی ترویج کر رہے ہیں. میرے دوستوں، آج وہ وقت ہے، جتنا جلد ہو سکے اس ریکارڈنگ کو پھیلائیے، اپنے دوستوں کو سینڈ کیجئے. اللہ اس کے رسول کے واسطے، میں آپ کو اللہ اس کے رسول کا واسطہ دیتا ہوں، اس چیز کو روکیے. کم سے کم آپ اتنا تو کر سکتے ہیں، ایک دفعہ جا کر اسے رپورٹ کر سکتے ہیں، یہاں پر کمنٹ کر سکتے ہیں کہ مسلمانوں یہ ہمارا قرآن نہیں. آپ چاہے سنی ہیں، آپ بریلوی ہیں، آپ دیوبندی ہیں، آپ اہل حدیث ہیں، آپ سب جانتے ہیں قادیانی کون ہیں. یہ جھوٹی نبی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، بے شک ان پر اللہ کی لعنت ہے. خدارا جتنی جلدی ہو سکے اس کام میں اپنا حصہ ڈالے. جناب زہیب سہروردی صاحب، میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو کہ کل قیامت کے روز جب اللہ سوال کرے گا کہ تم نے دین کے لیے کیا کیا، ہو سکتا ہے آپ کی یہ نیکی کام آ جائے، آپ کھڑے ہو کے کہہ سکیں کہ یا اللہ، ہم نے آپ کے دین کے لیے، آپ کے حبیب کے لیے آواز اٹھائی تھی. ہم